العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بات ہو رہی ہے منافقین کی، اسی منافقین کی قسمیں بتائی جا رہے ہیں کہ کس کس طرح کے منافقین ہیں جو اس وقت جن کا سامنا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس وقت پیش کرنا پڑ رہا ہے. کچھ قسمیں ہم نے اس سے پہلے پڑھیں، آج ایک نئی قسم سے جو ہے وہ قسم کے ان لوگوں کے بارے میں بتایا جا رہا ہے. وہ من ہم، اور من ہم، من کا معنی سے، ہم ضمیر لگی ہوئی ہے، ہو ہا ہما ہم ہننا، یہ ذہن میں رکھنی ہے. آج اس کے اوپر میں نے ڈسکشن کرنی ہے. غائب، یہ غائب کی متصلہ ضمیریں، ہو واحد مذکر کے لیے، ہا واحد مؤنث کے لیے، کم کسی دو کے لیے، ہما سوری کسی دو کے لیے، چاہے دو مذکر ہوں دو مؤنث ہوں، ایک مذکر ایک مؤنث کچھ بھی ہو، اور سب مذکروں کے لیے، ہم اور ہننا سب مؤنثوں کے لیے. من ہم، اور ان میں سے، ان سب میں سے، اللذینا وہ لوگ، اللذی اللذان اللذینا، اور ان لوگوں میں سے وہ بھی ہیں، یحزونا اذاعن، اذا اردو زبان میں عام استعمال ہوتا ہے، معنی کیا ہے اس کا، تکلیف دینا، اضا دینا، وہ تکلیف دیتے ہیں، وان ان جمع کے لیے یا جو ہے علامات مزارے، وہ تکلیف دیتے ہیں، ان نبی نبی کو، اور ان میں سے وہ لوگ بھی ہیں جو اللہ کے، جو نبی کو تکلیف دیتے ہیں، اضا پہنچاتے ہیں. وَيَقُولُونَ، اور وہ کہتے ہیں، کالا اس نے کہا، کولو وان ان جمع کے لیے یا علامات مزارے کے لیے، اور وہ کہتے ہیں، ہوا اذن، وہ ہوا جو ہے اسی کی منفصلہ ضمیر ہے، ہوا ہیا ہما ہم ہننا، ہوا وہ اذنن وہ کان ہے، اذنن یہ واحد ہے، اس کی جمع ہوتی ہے اذانن. کان کا مطلب یہ ہے کہ وہ بہت زیادہ باتیں سننے والا ہے، یا اس کو جو ہے وہ اس وقت اس لینگویج میں لیا جاتا تھا کہ یہ کانوں کا، جیسے ہم کہتے ہیں کانوں کا کچا ہے، جس کی بات، جس کے پاس بھی جو بھی بات سنا دے اس کی بات وہ سن لیتا ہے. یہ انہوں نے پارٹیکولرلی ایب زنی کر رہے تھے، اور ان کے نزدیک لوگوں کی باتیں سننا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا لوگوں کی باتیں سننا ان کے نزدیک ایک ایب تھا. تو یہ اس پارٹیکولر نام سے کہتے تھے، ہوا اذنن، وہ تو کان ہے، وہ کان ہے، وہ کانوں کا گچھا ہے، معاذ اللہ. یہ بات ہو، کہہ دیجئے، کل کہہ دیجئے، اذن کان ہے، خیر اللہکم، اس کا سننا تمہارے لیے بہتر ہے، جو وہ بات سنتا ہے خیر بہتر ہے، لکم تمہارے لیے، یومن باللہ ہے، وہ ایمان رکھتا ہے اللہ پر. جب یومن با کے ساتھ آ جائے تو ایمان لانا، ایمان رکھنا. یومن للمومنین، اور جب یومن لام کے ساتھ آ جائے تو پھر کیا ہوتا ہے، نہیں پھر ان کو مومنوں کو سمجھنا، مومنوں کی بات تسلیم کرنا، یہاں پہ ایمان لانا اور ان کے اوپر بھروسہ رکھنا، ان کی بات کو تسلیم کرنا. دیکھیے مومنوں پہ تو ایمان نہیں لایا جا سکتا. وہ یومن، اور وہ بھروسہ رکھتا ہے، للمومنین مومنوں کے اوپر، اس کو یقین ہے مومنوں کے اوپر، جبکہ یہاں پہ یومن باللہ ہے، وہ ایمان رکھتا ہے اللہ کے اوپر اور بھروسہ ہے اس کو مومنوں کے اوپر. یومن للمومنین. ورحمتن، اور وہ رحمت ہے، للذین، لیے ان لوگوں کے، آمنوا منکم، جو تم میں سے ایمان لائے، اور وہ رحمت ہے ان لوگوں میں سے، ان لوگوں کے لیے جو تم میں سے ایمان لاتے ہیں. والذین، اور وہ لوگ، یوزون، جو اذیٰ دیتے ہیں، تکلیف پہنچاتے ہیں، رسول اللہ ہے، اللہ کے رسول کو، لہم لیے ان کے، عذاب علیم، عذاب ہے، علیم فعیل ان کے وزن کے اوپر ہے یہ لفظ، المناک سے ہے. المناک کا مطلب کیا ہوتا ہے، دردناک، ایک عذاب، خود عذاب اور اس کے بعد اس کا دردناک ہونا، یعنی کہ یہ سپرلیٹو ڈگری میں آ جاتا ہے، ان کے لیے دردناک عذاب ہے. یحلفون، لفظ کیا ہے اس میں سے، اس کا روٹ کیا ہے، ہے لام فے،
حلف، حلف کا اٹھانا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ قسم کھانا، یا علامات مضارے کے لیے لگا، وانون جمع کے لیے لگا، یا حلفونا وہ قسمیں کھاتے ہیں، باللہ اللہ پر، لکم تمہارے لیے، وہ تمہارے لیے اللہ کی قسمیں کھاتے ہیں، لیرزوکم تاکہ، لام جو ہے وہ تاکہ، یا جو ہے وہ علامات مضارے، رزو پہلے ہم نے پڑھ لیا، راضی کرنا، کم حاضر کی ضمیر لگی ہوئی، لیرزوکم تاکہ وہ راضی کریں تمہیں، تاکہ وہ تمہیں خوش کر دیں، یہ مسلمانوں کے لیے کم جمع کی ضمیر لگی ہوئی ہے، تو یہ مسلمانوں کے بارے میں کہا جا رہا ہے، لیرزوکم تاکہ وہ تمہیں خوش کر دیں، وہ اللہ کی قسمیں کھاتے ہیں تاکہ تمہیں خوش کر دیں، واللہ اور اللہ، ورسولہ اور اس کا رسول، حق کو زیادہ حق رکھتا ہے، ان کا حق زیادہ ہے، اَن یرزوہ کہ وہ اس کو راضی کریں، حق کس کا ہے؟ اللہ اور اس کے رسول کا، لیکن وہ مسلمانوں کو خوش رکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اب بات یہ کہ یہاں پہ یہ ہو کی ضمیر لگی ہوئی ہے، لیکن بات تو یہاں پہ دو لوگوں کی ہو رہی ہے، دو کی ہو رہی ہے، اللہ کی بھی ہو رہی ہے اور اس کے رسول کی بھی ہو رہی ہے، تو پھر یہ یہاں پہ اگر یہ ان دونوں کے ساتھ اس کا مرجع ہوتا، اس کے ساتھ لنک ہوتا، تو پھر کیا استعمال ہونا چاہیے تھا؟ ہما ہونا چاہیے تھا استعمال، لیکن جہاں پہ ایک ہے، اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ نبی جو ہوتا ہے، وہ نبی اپنے آپ کو اللہ کی رضا کے لیے فنا کر لیتا ہے، اس کی کوئی بات اللہ کی رضا کے بغیر نہیں ہوتی، اور اللہ بھی اپنے اس نبی کو اتنا برگزیدہ کر دیتا ہے کہ اس میں سے سب کچھ نکال باہر پھینکتا ہے، اور وہ صرف پھر صرف اور صرف اللہ کی رضا ہی دیکھتا ہے۔ اس سے ایک کنسیپٹ ہے ہمارے ذہنوں میں، اس لیے ان دونوں کو ایک کنسیڈر کر کے بتایا گیا ہے۔ شاید اس سے آپ کے ذہن میں کچھ سوالات ابھریں، تو میں اس کو بعد میں جو ہے وہ الیبریٹ کر دیتا ہوں، اسی سے جو ہے نا وہ میں شفاعت کے کنسیپٹ کے اوپر ڈسکس کرنا چاہوں گا بعد میں۔ یرزوہ کہ وہ اللہ اور اس کا رسول زیادہ حق رکھتے ہیں کہ اس کو راضی کیا جائے، ان کانو اگر ہو تم مومنین ایمان رکھنے والے، اگر تم ایمان رکھتے ہو تو تم سب سے پہلا حق کس کا ہے؟ لوگوں کا نہیں ہے کہ ان کو راضی کرو، حق ہے اللہ اور اس کے رسول کا۔ علم یا علم، الف سائن آف انٹروگیشن کے لیے، سوالیہ کے لیے استعمال ہوا ہوا ہے یہاں پہ، الف امر کے لیے، الف میں متکلم کے لیے، اور الف استفامیہ کے لیے۔ لم نافیہ کا صیغہ، ماضی میں نفی کرتا ہے، کرتے ہیں، کیا نہیں جانتے وہ؟ یعلم کیا وہ نہیں علم رکھتے، کیا ان کو نہیں پتا اس بات کا؟ انہو بے شک وہ، من یحادد اللہ جو ہے دال دال، یہاں پہ یہ لفظ ہے وہ باب مفعلہ سے ہے، باب مفعلہ کا وزن ہے جس میں جان توڑ کوشش کی جائے، اسی سے لفظ جو ہے وہ ہمارا جیسے جہد ہوتا ہے، جسے اس کو ہم جد و جہد سے لیتے ہیں، اسی سے ہمارا لفظ جہاد ہوتا ہے، جس سے جو ہے وہ آپ پوری کوشش کرتے ہیں اسلام کے دین کے غلبے کے لیے، جد و جہد، جب ہم جد و جہد جہد کرتے ہیں، یحادد الحدد جس سے جو ہے وہ آپ لڑائی کرتے ہیں، اگر تم لڑائی کرتے ہو کیا تم نہیں جانتے جو لڑتا ہے، لڑتا ہے جو اپنی طرف سے پوری کوشش کرتا ہے، عام طور پہ لڑائی نہیں ہوتی اللہ سے، لیکن جو لڑتا ہے، یہ کن کے بارے میں بات ہو رہی ہے؟ منافقین کے بارے میں۔ منافقین اپنے دل کے بھپولے کیوں پھوڑ رہے ہیں؟ کہ ان کی جو ہے وہ عزت و آن اور سب کچھ جو ہے وہ خطرے میں ہے، ان کو مسلمانوں کی بات ماننے لگی، اپنے دل سے کوششیں کر رہے ہیں، اپنے دل سے لڑائیاں کر رہے ہیں وہ۔ یحادد اللہ، کیا نہیں پتا ان کو کہ جو لڑائی کرتا ہے اللہ سے اور اس کے رسول سے، فانا تو بے شک، لہو اس کے لیے، نارا جہنما جہنم کی آگ ہے، جو اللہ اور اس کے رسول کے بارے میں ذہن میں کوئی خیالات بھی رکھتا ہے، یہ منافق ذہن میں ہی رکھتے تھے، اوپر کچھ تھے اندر سے کچھ تھے، تو اس کے لیے کیا ہے؟ فانا لہو نارا جہنما، ان کے لیے جہنم کی آگ ہے، خالدن فیہا رہیں گے ہمیشہ اس میں۔ ذالکا یہ ہے الخزیو، خزیو کس کو کہتے ہیں؟ خزیہ رسوائی، ذلت، یہ بڑی ہی رسوائی ہے، بڑی ہی ذلت ہے، العظیم بہت بڑی رسوائی ہے ان کے لیے، ذلت ہے ان کی۔ ایک دفعہ ترجمہ پھر دیکھ لیجئے، وَمِنْهُمُ الَّذِينَ يُؤْذُونَ النَّبِيَّ، اور ان میں سے وہ لوگ بھی ہیں جو اللہ کے نبی، جو نبی کو اذیت پہنچاتے ہیں، تکلیف پہنچاتے ہیں، وَيَقُولُونَ اور وہ کہتے ہیں، ہوا اذن وہ کان ہے، وہ کانوں کا کچا ہے، وہ سب کی باتیں سن لیتا ہے، کل کہہ دیجئے، اذن خیر لکم
उज़न कान बेहतर है तुम्हारे लिए। यूमिनु बिल्लाह, वो अल्लाह पर ईमान रखता है। वह यूमिनु लिल मोमिनीन, और मोमनों को, मोमनों के ऊपर उसको भरोसा है, मोमनों पर उसको भरोसा है। वह रहमत, और वो रहमत है, लिल्लज़ीना, उन लोगों के लिए, आमनु मिनकुम, जो ईमान लाते हैं तुम में से, और वो रहमत है उन लोगों के लिए, इसलिए तो रहमतल लिल आलमीन कहा गया है। वल्लज़ीना युज़ूना, मेरी डायरी निकालिएगा, वल्लज़ीना युज़ूना, और वो लोग जो एज़ा देते हैं रसूलुल्लाह, अल्लाह के रसूल को, लहुम अज़ाबुन अलीम, उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है, निकालो लहुम। यहलिफूना बिल्लाह, वो कस्में खाते हैं, कस्में उठाते हैं अल्लाह की, अल्लाह पर कसम खाते हैं, लकुम, तुम्हारे लिए, तुमसे कस्में खाते हैं अल्लाह की, लियर्ज़ुकुम, ताकि वो राज़ी करें, खुश कर सकें तुमको, वल्लाहु, और अल्लाह, व रसूलहु, और रसूल उसका, अहक्को, ज़्यादा हक रखता है, अन यर्ज़ुहु, कि वो उसको राज़ी किया जाए, इन कानू मोमिनीन, अगर तुम हो मोमिनीन, इसमें एक नाम लिखा होगा रेड से अगली तशरीह में, वो देख लीजिए, इन कानू मोमिनीन, अगर तुम हो ईमान वाले, अलम यालमु, क्या नहीं तुम्हें पता इस बात का, अन्नहु, के बेशक वो जो युहादिदिल्लाह, अल्लाह और उसके रसूल से लड़ाई करता है, फअन्ना लहू नारा जहन्नमा, उसके लिए जहन्नम की आग है, खालिदन फीहा, उसमें हमेशा हमेशा रहेगा, जालिकल खिज़्युल अज़ीम, और ये बहुत ही बड़ी रुसवाई है। अब इसके मफहूम पे आ जाइए, दिखा दें, सिर्फ एक नबतल या मनबतल नाम है, नाम मनबतल बिन हारिस, और मुनाफिकीन की किस्मों में से एक किस्म जिसके बारे में यहां पे जो है वो एलिब्रेट किया जा रहा है, कि कुछ लोग ऐसे हैं जो अल्लाह के नबी को जो है वो इज़ा देते हैं। इज़ा किस तरह देते हैं, उस इज़ा के बारे में बता भी दिया गया, और कहा गया हुज़ून हुज़ून, कि वो कानों के कच्चे हैं, कि जिसकी बात जो है वो जो जाके कहता है, उनका मतलब ये था कि जो जाके पट्टी पढ़ा देता है वो उसकी बात सुन लेते हैं, और जो जिस तरह भी, मकसद उनका क्या था कि एक शख्स था मनबतल बिन हारिस, इस शख्स ने जो है वो इस शख्स के बारे में कहा गया था कि ये शख्स बैठ के बातें भी करता था, और फिर बातें करने के बाद अल्लाह के नबी की नकलें भी उतारा करता था, हिज्जो भी बयान किया करता था, और फिर जब उनको कोई कहता कि जाओ कि अल्लाह के नबी को जो है वो वही आ जाएगी, उसको पता चल जाएगा, या लोग उसको जाके बता देंगे, तो कहता अल्लाह का नबी तो है ही कानों का कच्चा, वो तो हर बात सुन लेता है, और जो जिसको जो बात जिस तरह सुना के अपने पीछे लगा लेता है, वो उसकी तरफ लगा लेता है, ये उसके बारे में कहा। ये शख्स बड़ा लहीम शहीम था, रंग भी उसका सुरख था, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बारे में फरमाया करते थे, जिसने शैतान को देखना है इसकी शक्ल को देख लो। ये वो लोग हैं जो अल्लाह के नबी को जो है वो एज़ा पहुँचाते हैं, जब अल्लाह के नबी के बारे में इस तरह की बातें करते हैं तो अल्लाह के नबी को दुख पहुँचता है इनके बातों में, हालांकि वो कहते हैं कि ये कान है, ये कानों का कच्चा है, जिस बात को भी जो है वो सुन, जिसकी बात में सुनता है वो सुन लेता है। कुल, कह दीजिए, उज़्नुन खैरुल लकुम, कि उनका सुनना तो बेहतर है, वो कान है तो बेहतर है तुम्हारे लिए। किस लिए बेहतर है, कि तुम जो जाते हो जाके अल्लाह के नबी के पास अपने बहानेबाजियां, जैसे हमने पिछली आयत करीमा में पढ़ा कि जिन लोगों ने गज़वा तबूक में शिरकत नहीं करनी थी, उनका दिल नहीं चाहता था उस दूर के सफर से, उस लड़ाई से, रूमियों के साथ जंग करने से, अपने घर में रहना पसंद करते थे, वो जाके बहानेबाजी करते थे। अगर अल्लाह का नबी उनकी बात ना सुनता तो फिर जो अल्लाह का नबी कहता तुम झूठ बोल रहे हो, तो उनके लिए क्या डूब मरने का मुकाम होता, और फिर उनसे जंग की जाती और उनको कहा जाता मदीना छोड़ के चले जाओ, तो ये तो तुम्हारे लिए बेहतर है कि अल्लाह ने नबी ने तुम्हारी बात सुन ली, हालांकि उसको पता है तुम झूठ बोल रहे हो, तुम मुनाफिक हो, तुम बहानेबाजी कर रहे हो, लेकिन खैरुल्लकुम, ये तो तुम्हारे लिए बेहतर था, तो तुम्हें इतनी अकल नहीं है कि अगर वो सुन भी लेता है तो तुम्हारे लिए बेहतर है, लेकिन वो तो अल्लाह पर ईमान रखता है, युमिनु बिल्लाह व युमिनु लिल मोमिनीना, और मुसलमानों पर भरोसा करता है, मोमनों पर भरोसा करता है, उस क्योंकि अल्लाह के नबी बातें सुनता सबकी है, भरोसा सिर्फ उस पे करता है जिसके बारे में उसको पता है कि ये पक्के मोमन है, ये पक्के मुसलमान हैं, जो दिल से मुसलमान है वो सिर्फ उनकी बातों पे भरोसा करता है, वो किसी और की बात पे भरोसा नहीं करता, बाकी वो सुनता सबकी है। अगर यही सुनना तुम्हारे लिए बेहतर है, अगर बेहतर ना होता तो तुम्हारे खिलाफ अब तक वो एक्शन हो चुका होता, क्योंकि सबको पता है कि तुम मुनाफिक हो, तुम अंदर से कुछ हो, बाहर से कुछ और हो, तो अगर वो ये बातें वो सुनता ना होता और जो है वो सुनने के बाद उसके ऊपर रिएक्शन कर लेता, तो फिर रिएक्शन तुम्हारे हक में जो है वो गलत होता। तो ये तो बेहतर है तुम्हारे लिए, वरहमतुन लिल्लज़ीना, और वो तो रहमत है उन लोगों के लिए, आमनू मिनकुम, जो तुम में से ईमान वाले हैं, वो तो रहमत का बायस है उनके लिए। वल्लज़ीना, और वो लोग, युज़ूना, जो इज़ा देते हैं अल्लाह के रसूल को, उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है।
بتا دو ان کو کہ جن میں، اب یہ دردناک عذاب جو آپ کی شان میں بدتمیزی کرتا ہے، جو بد تہذیبی کرتا ہے، جو آپ کے بارے میں کوئی نازیبہ کلمات کہتا ہے، یہ سارے لوگ اس کیٹیگری میں جو ہے وہ فال کرتے ہیں۔ اور یہ آیت کریمہ اس وقت کے لیے نہیں، یہ آج کے لیے بھی ہے۔ جب بھی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لیا جائے، انتہائی ادب و احترام لازم ہے ہم کے اوپر۔ یہ نہیں ہے کہ ہم کے ان کے نام کے اونچی اونچی آوازوں میں نعرے تو ہم لگاتے رہیں، ان کی تعلیمات کے اوپر ہم اثر نہ کریں۔ تو جو تعلیمات انہوں نے دی ہیں، جو وہ ہمیں بتا کے گئے ہیں، ان کو ہم بھول جائیں کبھی؟ یہ ایسی ہی بات ہے کہ ایک لیڈر جس کو آپ مانتے ہیں، اپنا رہبر مانتے ہیں، اپنا رہنما مانتے ہیں، اس کے نام کی مالا جپتے ہیں، لیکن جو وہ کہتا ہے اس پہ عمل نہیں کرتے، تو پھر وہ آپ کا لیڈر نہیں ہو سکتا، وہ آپ کا رہنما نہیں ہو سکتا۔ تو اللہ کے نبی کی شان میں گستاخی، اونچی آواز میں بات کرنا ان کے بارے میں، یا جس محفل میں اللہ کے نبی کا نام لیا جا رہا ہو وہاں پہ جو ہے وہ ادب سے بدتمیزی، بد تہذیبی میں جو ہے وہ شکار ہونا، اللہ کے نبی کو تکلیف پہنچانے کے مترادف ہے۔ تو جو لوگ بھی یہ کام کرتے ہیں، والذین یؤذون رسول اللہ، اور جو لوگ اذیٰ دیتے ہیں اللہ کے رسول کو، لہم عذاب علیم، ان کے لیے دردناک عذاب، ان کے المناک عذاب ہے۔ ایک عذاب گہرا عذاب، عذاب کا لفظ ہی بہت ہے، اور یہ عذاب وہ سزا جو نافرمانوں کو جو ہے وہ دی جائے گی، جہنم میں جلا کے دی جائے گی۔ اور اگر وہ المناک بھی ہو، دردناک بھی ہو، جیسے ہم کہتے ہیں ایک کسی کی موت آ گئی، وہ قضاء الٰہی سے ایک کے بارے میں کہتے ہیں یار بڑی المناک موت آئی ہے، اس کا جسم دو ٹکڑے ہو گیا، اس کے ساتھ یہ ہو گیا، تو آپ خود اندازہ کر لیجیے کہ المناک کا لفظ اپنے اندر کتنے وسیع معنی لیے ہوئے ہیں۔ یحلفون باللہ، اور وہ لوگ کہتے ہیں، قسمیں کھاتے ہیں اللہ کی، لکم تمہارے لیے، لیرزوکم، جو آپس میں جب باتیں کرتے تھے، جب انہیں کہا جاتا ایک محفل میں بیٹھے ایسے، انہوں نے جو ہے اسی طرح کی باتیں کی، تو جب صحابہ نے سے جو ایمان والے صحابہ تھے، انہوں نے یہ کہا کہ تم اس سے اللہ کے نبی کے پاس تو وہی آ جائے گی، تم نے یہ ایسی باتیں کی ہیں، اور تم اس طرح کی جو ہے فضول باتیں اللہ کے نبی کی شان میں کرتے ہو یا حجتیں کرتے ہو، تو وہ قسمیں کھانے لگ پڑتے ہیں، لیرزوکم، کہ ہم نے ایسی کوئی بات نہیں کی، تاکہ وہ تمہیں راضی کر لیں، ان لوگوں کو راضی کر لیں۔ حالانکہ ان لوگوں کو راضی کرنے کی بجائے کیا کہا گیا، واللہ و رسولہ، اور اللہ اور اس کا رسول، احق کو، زیادہ حق رکھتے ہیں، بجائے اس کے اللہ اور اس کا رسول کس سے جو ہے وہ، اور کس بات سے راضی ہوتا ہے، کہ اللہ پر ایمان لایا جائے، اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لایا جائے، جو تم سچ ہے وہ سچ تم اللہ کے نبی کے سامنے بولو، بجائے اس کے کہ تم جھوٹ بولو، اور جھوٹ بولنے کے بعد پھر دائیں بائیں مسلمانوں کے پاس جا کے قسمیں کھاؤ کہ ہمارا مطلب یہ نہیں تھا، اور ان کو راضی کرو۔ ان کا راضی ہونا کوئی معنی نہیں رکھتا، معنی راضی رکھتا ہے اللہ اور اس کے رسول کا راضی ہونا، تو وہ زیادہ حق کس کا ہے، اللہ اور اس کے رسول کا۔ اب یہ دیکھیے، اس کے اوپر جو ہے وہ ضمیر آئی ہے، ہو کی واحد کی ضمیر آئی ہوئی ہے، اگر یہ، جبکہ یہ کانٹیکسٹ کس میں بات ہو رہی ہے، راضی کون ہو، اللہ اور اس کا رسول، تو یہ دونوں ہوتے تو یہاں پہ ہما کا تسنیہ آنا چاہیے، سیگا آنا چاہیے تھا، ہو اس لیے کہ نبی اللہ کی رضا کے لیے اپنے آپ کو فنا کر دیتا ہے، نبی کے منہ سے کوئی ایسا لفظ نہیں نکل سکتا جس میں اللہ کی رضا شامل نہیں ہوتی، تو جو اللہ کی رضا ہوتی ہے وہی ہی نبی کی رضا ہوتی ہے، اللہ کی رضا کے ساتھ ہی جو ہے نبی کی رضا، نبی کی رضا کے ساتھ ہی نبی کی رضا ہی ہوتی ہے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام ہوتے ہیں، تو اللہ بھی اپنے نبی کو اتنا برگزیدہ کر دیتا ہے، اتنا جو ہے وہ نوبل کر دیتا ہے کہ اس سے منہ سے غلط بات نکل نہیں سکتی۔ تو انہی دونوں کو راضی کرنا ہے۔ ہم جو سمجھتے ہیں کہ اللہ کے نبی کی شفاعت ہی جو ہے وہ ہمارے لیے کافی ہے، چاہے اس کے اوپر اللہ راضی ہو یا نہ ہو، نہیں، نبی کبھی شفاعت نہیں کرے گا جب تک اللہ کی رضا اس میں شامل نہیں ہوگی۔ ہمارے ذہن میں یہ جو کنسیپٹ ہے کہ ہم صرف نبی کی شفاعت کے ساتھ جو ہے وہ جنت کے حقدار بن جائیں گے، نہیں، نبی بھی تب کرے گا، وہ کیا، من یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہے جو اس کے ہاں شفاعت کر سکے اس کے اذن کے بغیر، اس کی اجازت کے بغیر۔ تو یہاں پہ بھی یہ کیا کہ دونوں ہیں ایک، لیکن اکیلے نبی کو جو ہے وہ نبی بھی راضی نہیں ہوگا، وہ تمہاری سفارش نہیں کرے گا جب تک اللہ کی رضا اس میں شامل نہیں ہوگی۔ اس لیے ان دونوں کے لیے ایک صیغہ لایا گیا کہ نبی راضی تب ہوگا جب اللہ راضی ہے، اور اللہ کی رضا ہی نبی کی رضا ہے، اس لیے ان دونوں کو جو ہے وہ یہاں پہ صیغہ لا کے اکٹھا کر دیا گیا ہے۔ ان کانوا مومنین، اگر تم سچے ہو تو پھر راضی کرو اللہ اور اس کے رسول کو، لوگوں کو راضی مت کرو، ان کے سامنے قسمیں مت کھاؤ، جو تمہارے دلوں میں ہے اس کو چھوڑو، اور اللہ اور اس کا رسول کیا چاہتے ہیں، اطاعت چاہتے ہیں، اللہ کی اطاعت، توحید کے اوپر، شرک سے دوری، یہی مانگا ہے، اور کیا مانگا ہے، ایک سجدہ ہی مانگا ہے ہم سے، اور وہ سجدہ صرف اسی کے لیے مانگا گیا ہے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں، یہی اس کی رضا ہے، یہی کر کے تم اس کو راضی کر سکتے ہو، جب یہ کرو گے تو وہ بھی راضی ہوگا اور اس کا اللہ کا رسول بھی راضی ہوگا۔
اگر تم مومن ہو تو پھر حق ان کا ہے، کسی اور کا نہیں ہے۔ الم یعلمو، کیا تمہیں نہیں پتا، انہ من یحادد اللہ، جو لڑائی کرتا ہے، جو جنگ کرتا ہے اللہ اور اس کے رسول سے۔ اللہ اور رسول سے جنگ کیا ہے؟ اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کا نام ماننا، اللہ اور اس کے رسول کے سامنے کھڑے ہو جانا، کہنا کچھ اندر سے کچھ ہونا، منافقت ہونا۔ منافقت یہی تھی یہاں پہ، چونکہ منافقوں کی بات ہو رہی ہے کہ ان کے اب تھے وہ سارے سردار، سارے معتمل تھے، رئیس لوگ تھے، عمر کے جو ہے وہ دوسرے 50-60 اس ایج میں تھے، اولادیں ان کی مسلمان ہو گئیں، وہاں پہ بھی ان کو جو ہے مسئلے مسائل آئے۔ اب چھوڑ کے وہ مدینہ جا نہیں سکتے تھے، اس لیے نہیں چھوڑ کے جا سکتے تھے، جائیدادیں وہاں پہ ہیں، رشتہ داریاں وہاں پہ ہیں، گھر وہاں پہ ہیں، باغات وہاں پہ ہیں، سب کچھ وہاں پہ ہیں۔ اب وہ نہ اسلام قبول کرتے تو جیسے میں نے عرض کیا کہ بدر کے موقع کے اوپر جو ہے وہ جب کفار کو شکست ہوئی ہے تو پھر عبداللہ بن نبی نے کہا تھا کہ اب موافقت، اب یہی ہمارے لیے بہتر ہے کہ نبی سے موافقت کر لی جائے، جو دل میں ہے اس کو دل میں رکھا جائے اور بعد میں دیکھی جائے گی کہ ہم نے کیا کرنا ہے۔ تو وہ اب ان کے اندر سے وہ جو ابال ہے وہ تو نکلتا رہتا تھا، اب وہ ابال جو ہے وہ نکلتا رہتا تھا، کبھی جو ہے وہ دل سے، منہ سے وہ مسلمان تھے، مسلمانوں کے رجسٹر میں نام لکھوا لیا تھا انہوں نے، نمازیں بھی پڑھتے تھے، آ کے مجلس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھتے بھی تھے، غزوات میں بھی جاتے تھے، لیکن کوشش ہوتی تھی کہ ہر وقت اللہ، ہر وقت رسول کی مخالفت کی جائے۔ تو جو رسول کی مخالفت کرتا ہے وہ اللہ کی مخالفت کرتا ہے، یحادد اللہ، اور بے شک وہ جو لڑائی کرتا ہے، یہ باب مفعلہ ہے جس میں جو ہے وہ شامل ہے اندر سے طلب، کوشش، جس میں جو ہے وہ ایک اندر سے ہو کہ میں نے اس کی یہ کام کرنا ہی کرنا ہے، جہد، جد و جہد، کوشش۔ یحادد اللہ، اللہ اور اس کے رسول سے، فانا لہ نار جہنم، تو بے شک اس کے لیے جہنم کی آگ ہے۔ یہ بات بڑی کلیئر کہہ دی گئی، مہر لگا دی گئی۔ جو بھی اللہ اور اس کے رسول کے بارے میں جو ہے وہ اپنے دل میں کوئی اناد رکھے گا، کوئی جو ہے وہ باہر سے کچھ ہوگا، اس کا آسان حل میں پھر بارہا کہا کرتا ہوں کہ اپنے آپ سے جھوٹ بولنا چھوڑ دیجیے، اپنے آپ سے، کسی سے، جب آپ اپنے آپ سے چھوڑیں گے باقی چیزیں ویسی کی ویسی سیدھی ہو جائیں گی۔ جو ہم کہتے ہیں میں نے اگر نماز نہیں پڑھی تو میرا بہانہ، میرا کچھ اور نہیں ہونا چاہیے، جو میرے دل کی بات ہے وہ ہونی چاہیے۔ میں کسی کی مدد نہیں کر سکتا تو جو کچھ ہے وہ میرے سامنے، ہر چیز مجھے اپنا اندر کھول کے رکھنا ہوگا، تب جو ہے وہ ہم اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت سے باز رہ سکتے ہیں۔ باہر سے ہم بڑے مومن بنتے پھرے ہوں، اندر سے جو ہے وہ ہمارے دلوں میں کچھ اور ہو، تو یہی ہے وہ اللہ اور اس کے رسول سے لڑائی ہے۔ فَأَنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمَ، ان کے لیے جہنم کی آگ ہے، ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہیں گے۔ ذالک الخزی العظیم، اور یہ بہت بڑی رسوائی ہے۔ ایک اگر روزے محشر اللہ تبارک و تعالیٰ ایک شخص کو بلائیں گے اپنے پاس، اسے پوچھیں گے ہاں نیکی کا کوئی کام ہے تو بتا دو، کچھ نہیں ہوگا۔ پھر اسے کہا جائے گا کہ اچھا فلاں کام تم نے کیا تھا، تمہیں یہ منع کیا گیا تھا، وہ اقرار کرے گا، انکار تو کر نہیں سکتا وہاں پہ، ہاں کیا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ایک گناہ اس کا سناتے جائیں گے، حتیٰ کہ وہ اپنے آپ کو زمین میں گڑا ہوا محسوس کرے گا کہ یہاں پہ جو ہے وہ رسوائی ہو رہی ہے، سب کے سامنے میرے وہ گناہ بتائے جا رہے ہیں جس کا صرف مجھے ہی پتا تھا۔ اب وہ جب سارے گناہ بتائے جا رہے ہیں تو وہ اس ضلالت سے، اس رسوائی سے بچنے کے لیے گا، اللہ مجھے یہاں سے نکال دے، مجھے جہنم میں بھیج دے۔ یہ وہ رسوائی ہے، اور رسوائی کی انتہا ہے۔ اس رسوائی کے بارے میں کہا گا بڑی رسوائی، بڑی ذلت، کہ جب اس کے لیے جہنم آسان ہوگی بجائے اس کے کہ جو اس کی رسوائی جو ہے وہ ہو رہی ہے۔ تو یہ ان لوگوں کے لیے کہا گیا ہے جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ لڑائی کرتے ہیں۔ اگر وہ جو ہے وہ اس وقت سارے گناہ اس کو گنوائے جائیں، وہ دائیں بائیں دیکھتا جائے اور ذلت محسوس کرتا رہے اپنے آپ کو، اس لیول پہ ہو جائے کہ اس لیول پہ کہہ کہ جہنم میں بھیج دے، وہ زیادہ بہتر ہے بجائے اس رسوائی کے۔ تو یہ وہ رسوائی ہے جس کے بارے میں کہا خزی العظیم، بڑی رسوائی ہے ان کے لیے۔ اس دنیا میں بھی رسوائی ہے، کیسے رسوائی ہے؟ کیا آج کوئی عبداللہ بن نبی کا نام عزت سے لیتا؟ کیا آج کوئی جد بن قیس کا نام لیتا ہے؟ ان تمام منافقین کو اسی الفاظ میں، ذلیل کرنے کے الفاظ میں جو ہے وہ پکارا جاتا ہے، ان کی رسوا کرنے کے لیے پکارا جاتا ہے۔ دنیا میں بھی ان کے لیے رسوائی ہے اور آخرت میں بھی ان کے لیے رسوائی ہے۔ اور یہ پرٹیکولرلی کہہ دیا گیا کن کے لیے؟ یحادد اللہ ورسولہ، جو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کرتے۔ جزاک اللہ خیر۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ اس میں کچھ چیز ایسی ہو جی جو ہمیں